बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज सबसे ज़्यादा जो बात हुई वो सर्च ऑपरेशन की हुई कि जी इमरान खान साहब की रिहाइशगाह ज़मान पार्क में सर्च ऑपरेशन होगा। उसके लिए जनाब एक अहम टीम गई है और उसमें कमिश्नर भी हैं, दीगर पुलिस अफसरान भी हैं और उन्होंने सर्च वारंट हासिल कर लिए हैं। ये खबर चली, सर्च वारंट हासिल कर लिए हैं। अब सबकी तवज्जो इस तरफ थी कि अब कुछ होगा जनाब, क्योंकि इससे पहले निगरान वज़ीर इत्तलात आमिर मीर साहब ये कह चुके थे कि जी 400 पुलिस वाले जाएंगे, ऐसे ही नहीं जाएंगे। और वहाँ पर दहशतगर्द हैं, 30 से 40 दहशतगर्द मौजूद हैं जिनकी हमें इत्तला है। फिर कुछ समझ नहीं आई कि बात कैसे बनाएं। फिर पता चला कि जी 8 पहले कहा दहशतगर्द गिरफ्तार हो गए हैं, फिर कहा जी 6 और हमने गिरफ्तार कर लिए हैं और ये वहाँ से निकल रहे थे। अब इतना ज़बरदस्त इनके पास था, ज़ाहिर के पास डाटा, सर्वेलेंस सारा कुछ था, तो इस वजह से शायद ये कह रहे थे। लेकिन उसके बाद वहाँ पर टीम मौजूद थी। वही बात जो इमरान खान बड़े ज़बरदस्त तरीके से खेल रहे हैं कि मीडिया को बुला लेते हैं कि आप सब चीज़ें देख लें। फिर हुआ ये एक चीज़ नज़र आ रही थी कि जनाब ये टीम आई है, सर्च वारंट के साथ आई है और फिर इमरान खान साहब से मुज़ाकरात हो रहे हैं, बातचीत हो रही है। लेकिन इसके दौरान फिर क्या होता है कि कुछ मिलता नहीं है और वापस जाया जाता है। बताया जाता है कि ये तो सिर्फ मुज़ाकरात के लिए थे, शराइत तय हो रही थी कि जी हमने किस तरह से सर्च करनी है। वहाँ था क्या जिसकी सर्च करनी है और किस लिए सर्च करनी है? वो जी 2200 लोगों की फहरिस्त इमरान खान को दे दी गई कि जी हमें मतलूब है, ये हमारे हवाले कर रहे हैं आपने। उसके बाद आमिर मीर साहब का बयान आता है कि जी वो मुज़ाकरात जो हैं वो नाकाम हो गए, डेड हो गए हैं जी, कुछ नहीं हो सका। अब बात ये है 2200 लोग इमरान खान साहब क्या कहाँ से लेकर आए? आपने जो फहरिस्त दे दी, ज़ाहिर है उसमें इनके जितने कारकुन होंगे, जितने लोग होंगे, जिसकी फहरिस्त मिली, ये सारे हमारे वाले कर दें। भाई इमरान खान किस तरह कर दें? या आपके पास जिनका डाटा होगा वहाँ मौजूद थे तो वो किस तरह कर? 3500 लोग आप पहले गिरफ्तार कर चुके हैं आपकी बकौल, ये 2200 लोग आप कह रहे हैं कि जी मज़ीद हैं। तो इमरान खान कहाँ से पकड़ कर लाए? क्या बताएं उनके बारे में? तो ये एक अजीबोगरीब जिस तरह से काम किया गया और इस पर अब ज़ाहिर है कि साफ़ी भी बात कर रहे हैं कि हुआ क्या है, ये किसने कहा था कि आप ये सारा कुछ करें कि जनाब ये चाहिए वो चाहिए। अब दूसरी कहानी सामने आ रही है कि जनाब ये सारी जो टीम गई थी, इनकी निगरान वज़ीर आला से मुलाकात थी, उसके बाद वहाँ से पुलिस हटा ली गई है कि जी आने जाने का मामला जो है लोगों का हो। हम तो सिर्फ इसलिए गए थे कि जी वो दिखाना है कि ज़मान पार्क कोई नोग एरिया तो नहीं रहा, कोई भी जा सकता है। और वहाँ पर जिनको तजावुज़ात कह रहे हैं, ज़ाहिर लोग इतनी बड़ी तादाद में वहाँ थे, कैंप्स हैं, दीगर चीज़ें हैं, उनको हटा दिया जाए। हालांकि किसी को अभी तक उस तरह से कोई शिकायत तो नहीं आई थी। ये सारा कुछ हुआ। लेकिन इसके अलावा अगर आज हम कुछ और डेवलपमेंट्स देखें, जिससे ये तो है ही, जिससे हुकूमत अब देख रही है, निगरान हुकूमत के जी कैसे जस्टिफाई करें, क्या हुआ क्या नहीं हुआ। बयानात अभी तक चल रहे हैं कि वहाँ पर किस तरह का सर्च ऑपरेशन था और फिर मीडिया ये चला रहा है कि जी वहाँ से तो कुछ मिला ही नहीं, कुछ ऐसा था ही नहीं, तो मिलता क्या? ना कोई शख्स गिरफ्तार हुआ, ना कोई चीज़ मिली कि जी ये थी वो थी। यहाँ कोई पता नहीं, कोई कह रहा है यहाँ से कोई ब्राहमूस बरामद हो गया है या कुछ इस तरह की चीज़ हो गई है। तो अब ज़ाहिर है हर कोई अपने अपने तौर पर एक मजाक बना रहा है कि आपने किया किस लिए था। पर ये सारा एक हाइप क्यों क्रिएट करते हैं आप कि जी इतने थे, हमने इतने गिरफ्तार कर लिए, वो कैसे हो गए? यानी वो अजीब लोग थे कि जब पुलिस हर तरफ खड़ी है वो जा कर पकड़े जा रहे थे कि जी हमने अब इतने कर लिए, इतने गिरफ्तार कर लिए। तो फिर ये था अगर 30-40 थे तो अब आपने अगर 14 गिरफ्तार कर लिए हैं तो बाकी तो फिर इसका मतलब है 16 रह जाने चाहिए। अगर तो 30 हैं और वरना 40-26 रह, वो तो 2200 की फहरिस्त थमा आए हैं कि जी सारे लोग ही इमरान खान साहब के पास जो है ना दहशतगर्द है। अच्छा, अब इस पर क्या कहा जा रहा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ। मिलिया हाशमी साफ़ियाँ कहती हैं जी किसी ने क्या खूब नुक्ता निकाला है कि दहशतगर्द सारी रात ज़मान पार्क में छुपे रहे, जैसे ही सुबह इनको पता चला कि अब पुलिस आ गई है और इसने चारों तरफ से घेर लिया है तो बाहर निकलकर माल रोड पर आ गए और खुशी खुशी गिरफ्तार हो गए। इस पर वो तनकीद करेंगे क्या स्क्रिप्ट है। अच्छा जी, इसके साथ ये बात हो रही है कि जी मुगीस अली हैं, साफ़ियाँ कहते हैं ज़मान पार्क के गिर्द तमाम तजावुज़ात ख़त्म करने का फैसला, तजावुज़ात ख़त्म करने के बाद पुलिस की नाकाबंदी ख़त्म की जाएगी। खबरों के मुताबिक ये पैगाम दिया गया कि ज़मान पार्क नो एरिया बना हुआ था, वो ख़त्म हो गया और हमने अब ज़मान पार्क फ़तह कर लिया है जहाँ पर बग़ैर मज़ामत के किसी भी वक्त जाया जा सकता है। हुकूमती टीम से मुज़ाकरात नाकाम हुए, उन्होंने मुबैना शरपसंदों की लिस्ट फराहम नहीं की। हुकूमत बज़िद है कि आप घर से निकलें फिर सर्चिंग की जाएगी। तहरीक इंसाफ का यह मौक़िफ़ है। ज़मान पार्क में सर्च ऑपरेशन के लिए आने वाली टीम खाली हाथ वापस चली गई। इमरान खान से 1 घंटा मुलाकात की। इमरान खान ने चाय पिलाई और सड़क बंद करने पर तशवीश का इज़हार किया। वापस जाते हुए टीम ने किसी सवाल का जवाब नहीं दिया। मीडिया पूछता रहा जी क्या मिला आपको, आप किस लिए आए थे, क्या चक्कर है? कोई जवाब नहीं। अच्छा, फिर रिजवान गिलज़ई हैं, ये भी साफ़ी हैं, कहते हैं जी आमिर मीर साहब ज़मान पार्क से बरामद होने वाले ब्राह्मूस मिसाइल किस वक्त मीडिया के सामने पेश करेंगे। मोहम्मद फैज़ान खान, ये भी साफ़ी हैं, ज़मान पार्क से पुलिस खाली हाथ लौट गई, मीडिया की मौजूदगी में कुछ बरामद ना हुआ। वज़ीर इत्तलात मरीम औरंगज़ेब की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कैंसिल कर दी गई, कुछ बरामद ही नहीं हुआ।
تو اب انہوں نے برآمد کرنا تھا. اس سے پہلے آپ جانتے ہیں کہ طارق فضل چودھری صاحب دیگر کے بیانات آ چکے ہیں کہ جی جو لوگ وہاں سے پکڑے گئے ہیں انہوں نے بڑا کچھ بتا دیا ہے. اب وہ کوئی پکڑے ہی نہیں گئے تھے, اس کے بعد جو پکڑے گئے ہیں اب یہ بھی نہیں پتا انہوں نے کیا بتایا ہے. تو یہ ایک عجیب و غریب کہانی تھی. اب جو پولیس کے لیے ایک بہت بڑی شرمندگی جس پر اب بات ہو رہی ہے, سب سے زیادہ مذاق اڑایا جا رہا ہے, وہ یہ ہے کہ فواد چودھری پر ان کے خلاف مقدمہ بنا. جو مقدمات ہیں فواد چودھری پر, ان کی تفصیلات لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروائی گئیں. جو تفصیلات لاہور ہائی کورٹ میں جمع کروائی گئی ہیں کہ فواد چودھری پر کیا کیا کیس ہے, پولیس کی نے جو جمع کروایا ہے, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, اس میں ایک یہ بھی کیس ہے فواد چودھری پر اور بہت سے کیسز کے ساتھ کہ جی فواد چودھری واش روم کی ٹوٹی چوری سمیت 11 مقدمات میں نامزد ہیں. پولیس رپورٹ کہہ رہی ہے کہ جی فواد چودھری جو ہیں انہوں نے ٹوٹی چوری بھی کی ہوئی ہے, اور یہ غالباً ملتان کا کیس ہے. ملتان میں جا کر فواد چودھری صاحب نے ٹوٹی چوری کی ہے. جی سابق وزیر اطلاعات ہیں, تحریک انصاف کے سینئر رہنما ہیں, فواد چودھری صاحب نے خود اس پر حیرانی کا صرف اظہار کیا ہے. اب اس کے بعد ہوا یہ کہ لوگوں نے سوال کرنا شروع کر دیا کہ جی یہ جھوٹ پھیلایا جا رہا ہے سینئر صحافیوں کی طرف سے, جی سب صحافی جو ہے نا جھوٹ بول رہے ہیں. پھر کیا کیا, جنہوں نے یہ خبر بریک کی دیگر صحافی سامنے آئے, انہوں نے پوری رپورٹ دکھا دی, پوری رپورٹ سامنے لے آیا کہ یہ آپ دیکھ لیجئے یہ رپورٹ ہے. اور اس رپورٹ میں مقدمہ نمبر وہ بتا رہے ہیں کہ جو سیریز ہے اس میں 9 نمبر پر آپ چلے جائیں, مقدمہ نمبر جو 9 درج ہے, اور اس کی پھر دیکھ لیجئے تفصیل, آپ کو ایک ایک چیز سمجھ آ جائے گی. یہ اتنی شرمندگی کی بات تھی کہ اب وہ منہ چھپاتے پھر رہی ہے ساری حکومت بھی اور یہ جنہوں نے رپورٹ دی پولیس بھی. اور اس میں جناب مقدمہ نمبر جو ہے نا وہ فہرست میں 9 نمبر پر یہی ہے جی, FIR نمبر لکھا ہوا ہے 889/23 889/23, ٹھیک ہے جی. اب اس میں باقاعدہ وہ ساتھ اس FIR کی کاپی ساتھ لگا رہے ہیں کہ یہ کاپی ہے اور اس میں ٹوٹی چوری کا ذکر ہے. یہ جناب اس وقت صورتحال ہے, یہ کارکردگی ہے. باقی آپ دیکھیے کہ یہ بھی ہوا کہ جس طرح شیریں مزاری صاحبہ کی گرفتاری ہوئی, میں بتا رہا ہوں کہ کس کس طرح سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. یہ آپریشن, کبھی کہا جاتا ہے نہیں آپریشن نہیں ہے تو بھی مذاکرات ہیں, وہاں سے کچھ نہیں ملا, مذاکرات ناکام ہو گئے ہیں, ہم لسٹ دے کر آ گئے ہیں, ہم نے ٹرمز TOR سیٹ کرنے تھے کہ سرچ کیسے ہوگی اتنے لوگوں کو جا. پھر آپ نے یہ کس لیے وارنٹ حاصل کیا, اچھا ابھی جانا ہے سرچ کرنا ہے, کیا کیا وہاں پر دیکھنا ہے, کیا وہاں پر برآمد کرنا ہے. تو اب وہ بیانات بھی بدلتے رہتے ہیں, کچھ سمجھ نہیں آتی, کبھی کچھ آ جاتا ہے کبھی کچھ آ جاتا ہے. عمران خان سے مذاکرات کے بعد آپریشن ملتوی, پولیس نفری ہٹانے کی ہدایت, یہ بھی خبر ایکسپریس نے لگائی ہے. پھر ڈان یہ کہہ رہا ہے جی یہاں انہیں صرف پانی اور بسکٹ ملے ہیں. چیئرمین PTI عمران خان کے چیف سیکورٹی آفیسر افتخار گھمن نے کہا کہ ہم نے ان کے لیے گھر کے دروازے کھول دیے تھے, اب آپ ان سے پوچھیں کہ انہیں کیا ملا. تو وہ جواب آگے سے تو کچھ بھی نہیں ملا کہ جی ملا کیا کیا نہیں ملا. اس کے ساتھ جو میں آپ سے عرض کرنا چاہ رہا تھا, ہاں جی اسلام آباد ہائی کورٹ کا معاملہ, وہاں پر شیریں مزاری صاحبہ کے حوالے سے جو بات ہوئی تو اس میں جج صاحب آپ دیدہ ہو گئے اسلام آباد ہائی کورٹ کے. انہوں نے کہا کہ جان بوجھ کر حکومت لگ رہا ہے کہ فیصلوں پر عمل درآمدی کرتی. IG اسلام آباد کو توہین عدالت کے لیے بلا لیا گیا, توہین عدالت کے حوالے سے کہ جی ان کو اس کی کارروائی کے لیے کہ آپ آ کر بتائیں کہ کیوں احکامات پر نہیں ہوا. جب کہا گیا تھا شیریں مزاری کو نہیں گرفتار کرنا تو آپ نے کیوں ان کو پھر گرفتار کروایا, پنجاب پولیس کے حوالے کیا اور دکھ کا اظہار کیا. آپ دیدہ ہو گئے کہ اس ملک میں ہو کیا رہا ہے, اور اب بھی تک ایسے جج ہیں, ان کو سلام پیش کرنا چاہیے. اور کچھ لوگ تنقید کر رہے ہیں کہ جی اگر ہم لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کی بات کریں وہ بھی بے بس نظر آ رہے ہیں عمران ریاض صاحب کی بازیابی کے لیے. وہاں بھی ان کے والد صاحب رو پڑے ہیں عمران ریاض کے, بڑا دکھ ہوا, بڑے حوصلے سے میں بات کر رہا ہوں. جس طرح انہوں نے کہا کہ جی تمہارے بچے سلامت رہیں, میرا بچہ برآمد کر دو. وہاں پر IG نے تو جا کر یہ کہا کہ جی مرضی سے چلے گئے جی عمران ریاض کہیں اور, یعنی ایک اور بیان آ گیا. عجیب و غریب بیانات دیتے رہتے ہیں. CCTV فوٹیج جو پہلے کہا تھا لاک کر دیں, جو موجود تھی وہ غائب ہو گئی ہے, وہ مل نہیں رہی کہ کون ان کو لے گیا ہے. اور پھر عمران ریاض صاحب کے والد صاحب, انہوں نے کمرہ عدالت میں جو بات کی جذباتی ہو کر, آپ دیدہ ہو کر, سب سے نٹا چھا گیا. انہوں نے کہا کہ اس عدالت میں موجود ہر شخص جانتا ہے کہ میرے بیٹے کو کس نے اغوا کیا ہے, لاپتہ کیا ہے, کس نے اٹھایا ہے, ہر شخص جانتا ہے. جانتے سب ہیں لیکن کوئی بول لے کیسے, کیا وہ بھی عمران ریاض کی طرح اس کو بھی پھر لاپتہ کر دیا جائے. یہ تو ایک معاملہ ہے. لیکن کارکردگی آپ کے سامنے, میں آپ سے عرض کر رہا ہوں, ایک ایک چیز میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے. یہ اس وقت ہو رہا ہے, اس طرح سے یہ سب آپریشن زمان پار, یہ کرنا ہے وہ کرنا ہے, اور پھر ظاہر ہے کہ کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ چیز تو نظر آئی جاتی ہے, جتنا مرضی دبا دیا جائے, چھپا دیا جائے. تو اب اس آپریشن کے حوالے سے, ان مذاکرات کے حوالے سے بھی بات سامنے آ گئی ہے
کہ جناب ایسے نہیں ہو سکتا. کبھی کہا کہ جی میڈیا کے ہوتے ہوئے آپ کر لیں, وہ بھی نہیں مان رہے کہ جی میڈیا نہیں, ہم خود سے آئیں گے. یعنی کچھ بھی آئیں. پہلے بھی ہم نے دیکھا تھا یہاں سے جو کلاشنکوفز برآمد ہوئی تھیں, آپ کو یاد ہے, اور پتہ نہیں وہ پیٹرول بم برآمد ہوئے تھے, وہ کس طرح سے, اور بار بار ایک دفعہ آئے تو شاید تسلی نہیں ہوئی, کم چیزیں برآمد کی تھیں, پھر دوبارہ آئے اور زیادہ چیزیں برآمد پھر کر کے لے گئے. میڈیا نے بھی دکھایا کہ 7 چیزیں لائی گئی تھیں, وہ کیا تھا بیگس میں. تو ایک دفعہ پھر وہی کہانی ہوئی ہے, اور یہ جناب اس آپریشن کی کہانی تھی. اگلے آپریشن تک کے لیے ہم روکتے ہیں اس کام کو, اور اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ایک اور اہم خبر کے ساتھ آپ سے ملتے ہیں. اللہ حافظ.